अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं फैसला आपका, लेकिन मैं हूं आपका मेज़बान आज शौकत पराचा, क्योंकि आसमा शिराजी साहिबा ज़ाती मसरूफियात की वजह से आज प्रोग्राम नहीं कर रही। हुकूमत खुद ही इमरान खान की पिच पर आ गई और ख़वातीन को इस्लामाबाद में कन्वेंशन करने से रोक दिया गया। ये एक नुक्ता नज़र है। कानून का निफाज है, 144 दफ़ा लग चुका है, इसलिए गैदरिंग नहीं हो सकती, ये दूसरा नुक्ता नज़र है। अदालत ने लॉकडाउन से मना कर दिया। पीटीआई के चेयरमैन ने कहा कि हमें इस्लामाबाद आने से दुनिया की कोई ताकत मना नहीं कर सकती। यही ज़ाहिर है हमारे मौज़ूआत आज के हो सकते हैं। एक बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड पैनल है जिससे हम बातचीत करेंगे। कानूनदान भी हैं और तजिया निगार भी आज हमारे साथ हैं। मेहमानों का तारफ़ करा देता हूँ। मेरे पहले मेहमान हैं रऊफ हसन साहब, बहुत शुक्रिया, तजिया निगार हैं नाजरीन, और पॉलिटिक्स पे जितनी खुलकर ये बात करते हैं शायद ही कोई करता हो। मेरे दूसरे मेहमान हैं मलिक जावेद वैंस साहब, सीनियर कानूनदान हैं, और आज जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये फैसला आया तो अदालत में मौजूद थे। हम थोड़ा सा इसकी टेक्निकलिटीज़ पे बात करेंगे। मेरे तीसरे मेहमान हैं, ज़ाती तौर पे मुझे खुशी हो रही है, कामरान मुर्तज़ा साहब तशरीफ़ लाएँ, साबिक सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के। जमहूरियत के हवाले से जब भी कोई बात होती है तो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का अपना एक नुक्ता नज़र होता है। थोड़ी देर में नाजरीन हमें ज्वाइन करेंगे मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, बैरिस्टर हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से उनका ताल्लुक है। रऊफ हसन साहब, मैं आपसे बातचीत का आगाज़ करूँगा। क्या आज जो ख़वातीन को कन्वेंशन होल्ड करने से मना किया गया, क्रैक डाउन हुआ, ये हुकूमत के प्लान का आगाज़ है या महज ये इत्तफाक था कि 144 दफ़ा लगा हुआ था और डाउन हुआ, पुलिस ने एक्शन किया? विजुअल्स आपके सामने, विजुअल्स नाजरीन के सामने। थैंक यू फराज साहब। दो कानूनदान बैठे हुए हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि जो दफ़ा 144 है उसका इतलाक़ जो है वो बंद जगह में कोई अगर फंक्शन किया जाए तो उसके ऊपर नहीं होता। आज का जो फंक्शन मेरी इतला है वो एक बंद जगह में किया जा रहा था, इसलिए मैं कंक्लूड कर दफ़ा 144 का भी उस पर इतलाक़ नहीं होता। बैठे हुए हैं दो साहिबान बैठे, आगे चलते हैं, मैं तो आपका तज्जिया चाह रहा हूँ। एक तो ये कहना कि जी किसी चीज़ की आज खिलाफ वर्जी की गई है, वो मेरा ख्याल है कि शायद ठीक नहीं है। ख़वातीन के साथ जो सलूक मैंने खुद भी देखा है, अपनी आंखों से देखा है, वो किसी भी महज़्ज़ब कौम को रवा नहीं करता। और मैं फ़ील करता हूँ जो आपने दो पॉसिबिलिटीज़ कही हैं कि क्या ये जो अमल आज का है हुकूमत का, उसके क्या नताइज निकलेंगे, मुझे तो उसके दो नताइज नहीं बल्कि सिर्फ एक ही नतीजा उसका निकल कि वो लड़ाई जो कि शायद 2 तारीख को होती या ना होती, वो आज हुकूमत ने एक्चुअली शुरू कर, उसका बीज बो दिया गया, वो शुरू कर दी गई है। मैं अब मुझे खौफ है, मुझे डर है कि आज कि अगर नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में ये तहरीक चलती तो शायद वायलेंट ना होती, लेकिन आज के अमल के बाद, आज के इस एक्शन के बाद जो वायलेंस के चांसेस हैं वो काफ़ी हद तक वायलेंस के चांसेस बढ़ गए। आप अदालत में मौजूद थे जब ये फैसला आया, क्या अदालत ने मना कर दिया कि इज्तिमा नहीं कर सकते, आ नहीं सकते, एहतजाज नहीं कर सकते? ये ख़वातीन का कन्वेंशन था, ये तो लॉकडाउन हो नहीं रहा था। दफ़ा 144 वाकई ये मना करता है कि ख़वातीन, जैसे तजिया निगार हमारे रऊफ हसन साहब कह रहे थे, कि कन्वेंशन नहीं कर सकती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया राजा साहब, आपने मुझे यहाँ बुलाया और इस पे मुझसे बात करने की वो कहा। देखें, इसमें आज जो अदालत ने जो अहकामात दिए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, उसमें तो किसी को नहीं रोका। ये जो इंटरप्रिटेशन है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शायद किसी को रोक दिया, नो। इस्लामाबाद हाई कोर्ट है तो सिर्फ आइन की रोशनी में, बीइंग अ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, अपने अख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए सबको अपने अपने दायरे कार में रहने की हिदायत की है। बल्कि इसमें जो आज इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट थी वो आईजी साहब की अपीयरेंस थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जहां अदालत ने इंश्योर करवाया आईजी इस्लामाबाद से कि आप लोग सड़कें ब्लॉक नहीं करेंगे और मजिस्ट्रेट कंटेनर नहीं लगेंगे, शहर बंद नहीं होगा। जो कि आपको पता है कि जब इस्लामाबाद में कंटेनर लगते हैं तो यहाँ लाइफ कितनी मिजरेबल हो जाती है, स्पेशली जब पिछले तजर्बात की रोशनी में। और बाकायदा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब की ड्यूटी लगाई गई कि आप इमरान खान साहब को कन्वे करेंगे कि आपने जो है अपना प्रोटेस्ट जो है वो पीसफुली आइन की रोशनी में रहते हुए जो एरिया फिक्स किया गया है, परेड ग्राउंड जिसकी बात, जहाँ पे जो है उसमें जाके अपना करें और उनको फैसिलिटेट करें। नंबर 3, उन्होंने जो है आइन के आर्टिकल 9, 13, 14
16, 17 جو 18 فنڈامنٹل رائٹس کے حوالے سے ہیں، جو ہاں، فریڈم آف ایسوسیشن کے ہیں، فریڈم آف اسمبلی کے حوالے سے ہیں، جمع ہونے کا آئین، لوگوں کو اکٹھے ہونے کا حق دیتا ہے، آئین سسپینڈ نہیں ہے، وہ سارے آپریٹو ہیں، بالکل آپریٹو اور انہی اختیارات کو استعمال کیے، اور صرف جو اچھی چیزیں ہیں کہ دیکھیں جو انسٹیٹیوٹ بند ہونے جا رہے تھے وہ روک دیا گیا ہے، انسٹیٹیوٹ بند نہ ہو، دیکھیں بچے سفر کرتے ہیں اس سے، اور جو ایگزامینیشن کے عدالتیں کھلی رہے، ہسپتال کھلے رہے، سارا تعلیمی سسٹم چلتا ادارے رہے، تو کھلے یہ ایک بڑا اچھا فیصلہ دیا ہے، اور یہ ایک عام آدمی کی آواز تھی کہ جو صحیح ہونا چاہیے۔ پیسفل پروٹیسٹ سے کون انکار کر سکتا ہے؟ وہ ایڈمیٹڈ فیکٹر، عدالت نے فیسیلیٹیٹ کرنے کا کہا ہے کہ ان پروٹیسٹرز کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے۔ کامران مرتضیٰ صاحب، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے آپ سابق صدر ہیں، سینئر قانون دان ہیں، آئین کی بحالی کی جدوجہد میں آپ لوگ رہتے ہیں، سپریم کورٹ کا بڑا کردار ہے۔ آئین تو بنیادی حقوق کے تحفظ کی بات کرتا ہے، بنیادی حقوق دیتا ہے۔ یہ 144 کی آڑ میں کریک ڈاؤن کیا گیا اور گھسیٹا پولیس نے، آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ہوا آج؟ میرا خیال ہے کہ شاید حکومت یہاں پہ تھوڑی سی بوکھلا گئی ہے، پری میچور بہت سی سپریم کورٹ کے سابق صدر کہہ رہے ہیں بار ایسوسیشن کے کہ حکومت آج بکھلا گئی ہے۔ ہاں، یہ 144 جو ہے یہ کسی مطلب پریمزز میں اگر کوئی اجتماع تھا تو یہ اس کے اوپر اس کا کوئی اطلاق نہیں ہوتا۔ گھر میں بیٹھ کے، گھر میں آپ کے بھی 4-5 لوگوں سے زیادہ لوگ ہوتے ہیں، ورنہ تو پھر گھر کے گھر کے اندر ہمارا ایوریج فیملی جو ہے وہ 6 ممبر پر مشتمل ہے، پاکستان کی ایوریج فیملی پھر تو ہر گھر پہ 144 لگ جائے گی، تو یہ مطلب یہ کرنا نہیں چاہیے تھا، اس میں تو یہ گرانٹڈ رائٹ تھے۔ صرف اپنا تحریک انصاف سے یا خان صاحب سے ہمارا گلہ یہ ہے کہ آپ احتجاج کریے، ضرور کریے، یہ آپ کا حق ہے۔ آپ یہ بھی کہیے، پاناما کے حوالے سے کہیے، اس کے بعد کے یا اس کے پہلے کے حوالے سے جو بھی واقعات ہیں، جو ان کا نقطہ نظر ہے وہ کہیں، مگر ان کا احتجاج کا حق جو ہے وہ دوسروں کے حقوق میں مخل نہیں ہونا چاہیے۔ جو عدالت نے آج مور اور لیس یہی فیصلہ یہی فیصلہ ہے۔ 2 طرح کے ریسٹیننگ آرڈر انہوں نے جاری کیے ہیں۔ ایک ریسٹیننگ آرڈر تو پری میچور ہے، وہ تو دو تاریخ کو دھرنا ہونا ہے نا، تو یہ 31 کے لیے یہ کیس تو ویسے ہی رکھا ہوا ہے شاید، تو 31 کے لیے نا، تو 31 کے بلایا ہے تو جب 31 کو آنا ہے تو ابھی تک تو دھرنے کی بات نہیں ہے نا، جب انہوں نے آنا ہے اس کا جواب دینا ہے تو دھرنے کی بات تو اس کے بعد شروع ہوگی نا۔ اصل جو مین جو ریسٹیننگ آرڈر ہے وہ حکومت کے خلاف ہے، اور آپ شہر بند نہیں کریں گے، آپ کنٹینرز نہیں لگائیں گے۔ محسن شاہ نواز رانجھا صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں، رکن قومی اسمبلی ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کی طرف سے، خود بیرسٹر ہیں، میں تو قانون کا طالب علم بھی نہیں ہوں، آپ تو بیرسٹر ہیں۔ آپ نے سینس مہمانوں کی دیکھی کہ خواتین کو کنونشن کرنے کی اجازت ہے آئین کے مطابق، قوانین کے مطابق، رولز کے مطابق، اور خود یہ تینوں سینئر مہمان بیٹھے ہیں، 144 دفعہ بھی ان کو منع نہیں کرتا۔ میں آپ سے پالیسی پوچھنا چاہ رہا ہوں، کیا باقاعدہ حکومت کی یہ پالیسی طے ہوا ہے جس کا آج آغاز کر دیا گیا ہے؟ دیکھیں راجہ صاحب، حکومت کے پاس بڑی باوثوق ذرائع سے یہ اطلاعات آئی ہوئی ہیں کہ یہ جو مظاہرہ کرنے جا رہے ہیں خان صاحب 2 تاریخ کو، اس کے بیچ میں جو ایلیمنٹس ان کے ساتھ ہوں گے، کچھ ایسے ایلیمنٹس بھی ہیں جن کا تعلق انتہا پسند جماعتوں کے ساتھ ہے۔ مثلاً وہ کون سے ایلیمنٹ ہیں؟ آپ کو خود پتہ ہے، دیکھیں نا، یہ تو بحث چلی ہے ایز اے سٹیزن آف پاکستان، اور ماشاءاللہ اتنے تجربہ کار اینکر، آپ کو یہ پتہ ہے کہ 30 کروڑ روپے جب دیے گئے تھے خان صاحب کو، بڑی بحث چھڑ پڑی تھی، پارلیمنٹ میں بحث ہوئی تھی کہ ایک ہی مدرسہ حقانیہ کو جب دیے گئے تھے تو اس میں بڑی بحث چھڑی تھی، اور پھر اس کے بعد مدینہ میں جب یہ گئے عمرے کے اوپر، وہاں پر بھی کچھ رپورٹس ایسی انٹیلیجنس کی آئی ہیں کہ وہاں پہ کچھ ان کی ملاقاتیں ایسے اہم لوگوں سے ہوئی ہیں جس کے بیچ میں انہوں نے کچھ کمٹمنٹس کی ہیں ان کے ساتھ۔ خیر اینی ویز، وہ تو پاکستان میں آپ کو پتا ہے کس طرح کی کانسپریسی تھیریز چلتی رہتی ہیں، لیکن اس سے ہٹ کے حکومت نے یہ پریکاشنز لینے، ہمارا ایک تجربہ رہا ہے۔ دیکھیں، ہم سے ایک وعدہ کیا گیا ہمیں آپ پارا آنے دیں، پھر ہم سے وعدہ کیا گیا ہمیں 0 پوائنٹ پہ ہم رہیں گے، پھر ایک 2014 کی بات، پھر وعدہ توڑ کے ریڈ زون میں داخل ہو گئے۔ اب ریڈ زون میں داخل ہوئے تو کیا ہوا، پاکستان کی سپریم کورٹ کے، میں نے خود دیکھا شلواریں لوگوں نے لٹکائی ہوئی تھی جہاں پہ سپریم کورٹ آف پاکستان لکھا ہوا ہے۔ پارلیمنٹ کے آگے چلے، وہ تو مانتے نہیں نا پارلیمنٹ کو، تو خان صاحب گالیاں دیتے ہیں، کہتے ہیں جی پارلیمنٹ تو یہ ہے، پرائیویٹ لوگ تلاشیاں لے رہے تھے، پرائیویٹ لوگ تلاشی، اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ انہوں نے بنائی تھی۔ دیکھیں، یہ اب ایک کلچر انہوں نے ڈیولپ کرنے کی کوشش کی ہوئی ہے کہ ہم وی آر ابو دی لا، اور کیا کرتے ہیں، پاکستان کو کتنا دھچکا لگتا ہے، پاکستان کی اکانومی کو کتنا نقصان ہوا، گورنمنٹ یہ سارے فیکٹرز ذہن میں رکھ کے پھر ایک ڈیسیجن لیتی ہے، پالیسی
जिसको कहते हैं। पॉलिसी बन गई है पॉलिसी कि हमारी क्रैक डाउन करना है, पॉलिसी हमने देखें, इकट्ठे पॉलिसी नहीं ये है होने कि देना आज किसी असद को। उमर साहब कानून पे बड़ी तकरीरें करते हैं और माशाल्लाह एक अच्छा बैकग्राउंड भी है, कॉर्पोरेट की दुनिया के बंदे हैं, उनको तो ये पता है कि मैंने अगर एक कन्वेंशन करना है और मुझे डीसीओ से परमिशन लेनी 144 के बाद, मेरे भाई मुझसे बहुत सीनियर लॉयर है, मुझसे अच्छा कानून को भी समझते हैं, लेकिन उसके बीच में 144 के बीच में इन चीज़ों का इतलाक होना, एम्पलीफायर का यूज़ होना, स्पीकर का यूज़ होना, उसकी अब बुलंद आवाज़ में चीज़ें लगाना, नारे लगाना, इस तरह की चीज़ें करना, ये भी उस नोटिफिकेशन के बीच में हिस्सा है जो डीसीओ ने जारी की हुई है। और वहाँ पे डीसीओ साहब के मना करने के बावजूद भी इन्होंने ये वहाँ पे असेंबली जो थी इसको जारी रखा। एक 4 बजे की इन्होंने उस पर उन्होंने मना किया आप ये ना करें, उन्होंने 4 बजे वाली जोर से की, फिर उसके बाद दोबारा इन्होंने की। साथ में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर है, अगर आप सुबह देखें इमरान खान साहब का बयान यूँ लग रहा था कि फील्ड मार्शल बोल रहा है और उसको अदालत की कोई परवाह नहीं है, और लोगों को कह रहा है कि जी 2 नवंबर को पहुंचो और मैं देखता हूँ मुझे कौन रोकता है। वो भाई अदालत का एक हुक्म आया और उसने ये स्टेटस को, अब ये स्टेटस को एक लीगल टर्म है ऑर्डर, लेकिन वो वैसे Interpretation स्टेटस को इसकी फिर हर कोई अपनी मर्जी से करेगा। ठीक है, अब लेकिन खान साहब ने सारा कुछ करने के बाद अदालत की हाथ में देने के बाद कहा कि जब मेरे वकील लीगल ओपिनियंस देंगे इसके ऊपर। वो भाई ये हमें तुम्हारी जो तुम्हारा वो बयान सुन रहा है, मैं खुद लॉयर हूं, मुझे पता है कि तुम ओपनली कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कर रहे हो, तुम खुल के कह रहे हो कि भाई क्या फिर हुकूमत मूव करेगी इस बयान के खिलाफ अदालत में कि ये ही है? मेरे ख्याल से देखें बात सुने, लॉयर्स खुद इस बात पे, मैं वकला के साथ आज काफियों के साथ मिला हूं और मेरी ये बात हो रही थी और वकला ने मुझे कहा है कि यार ये जो उसने स्टेट जो सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस तो किसी भी कोई ताकत नहीं रोक सकती। तो यहाँ पे देख लें कि अदालतों का कितना एहतराम है। ब्रेक लेने, नाजरीन ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे, इमरान खान ने आज ऐलान कर दिया कि कल मुल्क गिर एहतजाज होगा, कंट्री वाइड प्रोटेस्ट होगा। पिंडी में शेख रशीद अहमद ने अपना एक जलसा रखा हुआ है, एहतजाज रखा हुआ है। कल क्या होगा, थोड़ा सा इन्हीं अमूर को आगे बढ़ाएंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, आप फैसला आपका लाइव देख रहे हैं इस्लामाबाद स्टूडियो से। और ब्रेक पर जाने से पहले मैं खुद बात कर रहा था कि कल इमरान खान ने एहतजाज की कॉल दी है। अभी थोड़ी देर पहले जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, मीडिया पर बात कर रहे थे, अभी चंद लम्हे पहले तो उन्होंने भी वही बात की। उसी चीज को आगे बढ़ाते हैं। इमरान खान अभी कह रहे थे, आप भी सुन रहे थे यहां बैठ के, उन्होंने कहा कि जो आज खवातीन और यूथ के साथ किया गया, कारकुनों की तरफ से बड़ा शदीद रद्द अमल आ रहा है और कल उसकी रिफ्लेक्शन होगी। क्या हो सकता है फिर कल? लेकिन मैंने आपको पहले आपके सवाल के जवाब में कहा था कि मैं वायलेंस नहीं देख रहा था। मेरा ख्याल था कि दोनों पार्टीज जो हैं वो एक अपने अपने डोमेन में रह के काम करेंगी, वो एहतजाज करेंगे और गवर्नमेंट भी उसको एक बड़े एक अक्लमंदाना तरीके से, एक बड़े मैच्योर तरीके से उसको हैंडल करने की कोशिश करेगी। लेकिन आज का जो अमल हुआ है उसके बाद, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया था कि मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद ये अब सारी तहरीक जो है ये वायलेंट हो जाए। जो कारकुनों का रद्द-ए-अमल है, आपको पता है पॉलिटिकल कारकुन किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के हों, सिर्फ किसी एक पार्टी के बात नहीं, उनका रिएक्शन यही होता है। वो रिएक्ट करते हैं कि जी हमारे साथ ज्यादती हुई है। तो ऑब्वियसली कल जब ये लोग निकलेंगे, अगर इमरान खान कॉल देते हैं तो कल जो उनका रवैया होगा, तो एहतजाज कंट्री वाइड कह दिया उन्होंने, उनका रवैया जो होगा। बट बार बार इमरान खान भी अदालत की बात कर रहे थे। अगर ज्यादती हुई है तो रेमेडी तो मिल जाएगी अदालतों से। अदालतें बंद नहीं है, आइन बंद नहीं है, कानून बंद नहीं है, डिक्टेटरशिप नहीं है, जमहूरियत तो है मुल्क में। अभी सर पीछे आपने पढ़ा होगा कि 2 ऐसे भाइयों के बारे में जिसको सुप्रीम कोर्ट ने फ्री कर दिया, वो उनको ऑलरेडी फांसी दी जा चुकी हुई थी। असगर खान का केस पिछले 31 साल से इन्हीं अदालतों में पड़ा हुआ है सर। इफ्तिखार चौधरी साहब के ज़माने के जो केसेस हैं आज भी वो सीख कर रहे हैं कि जी उनके ऊपर डिसीजन किया जाए। सर मुझे बता दीजिए, कोई मेरे बड़े भाई बैठे हुए हैं, काबिल एहतराम लोग बैठे हुए हैं सर, कि अदालत ने कौन सा फैसला जो है वो अपने वक्त के ऊपर किया है, ताकि उस फैसले की बेसिस के ऊपर इस मुल्क की जो, इस ममलिकत की जो फैसला दिया है ना सर, क्या फैसला दिया सर, वो आज दे दिया। उसके बाद अब परसों बुलाया, उसके बाद क्या होगा? और अभी क्या देने की क्या जरूरत थी? सुप्रीम कोर्ट कितने फैसलों के ऊपर बैठी हुई है, हाई कोर्ट कितने फैसलों के ऊपर बैठी हुई है। लाहौर हाई कोर्ट में एक साहब अगर आए हैं चीफ जस्टिस, वो अच्छा काम कर रहे हैं, उनके खिलाफ देखिए तारीख शुरू हो गई है। सर ये मुल्क जो है ये बिल्कुल एक दूसरी डगर के ऊपर, ऐसी डगर के ऊपर चला हुआ है जहां कोई सही काम जो है वो एक्सेप्टेबिलिटी उसकी बिल्कुल जीरो रह गई हुई है। निजाम जिसकी आप बात कर रहे हैं, जो क्राइसिस है इस वक्त, जो आपका सिस्टम जो है उसका बहुत बड़ा क्राइसिस है। और जब तक आप उसको रेमेडी नहीं करेंगे, उसमें कोई फंडामेंटल टोटलिटी आप देख रहे हैं। वो बहुत मलिक जावेद इकबाल वैस साहब,
ابھی عمران خان کہہ رہے تھے کہ جو کچھ آج حکومت نے کیا اسلام آباد میں یوتھ کنونشن اور خواتین کنونشن پہ، عدالت کو ایکشن لینا چاہیے. آپ بھی بریک سے پہلے جب میں نے آپ سے کوسچن پوچھا تو آپ نے کہا کہ بیسیکلی عدالت نے حکومت کو روکا ہے کنٹینر لگانے سے، شہر بند کرنے سے. عمران خان یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں جب وہ کہتے ہیں کہ عدالت ایکشن لے؟ کیا ایکشن کی بات کر رہے ہیں وہ؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں جو ہمارے دوست بیٹھے ہیں ساتھ جو کہہ رہے تھے کہ عدالتیں انصاف نہیں دے رہی، عدالتیں صبح سے لے کے شام تک انصاف ہی دے رہی ہیں. لیکن اس ملک کے مسائل، دیکھیں اس ملک کے مسائل بہت زیادہ ہیں. ہماری لیجسلیشن آج سے 100 سال پرانی ہے، ابھی تک ہم برٹش لا فالو کر رہے ہیں. اب لیجسلیشن تو عدالتیں خود نہیں کر سکتی. عدالتیں تو صبح سے لے کے شام تک ہم خود سارا دن اسی کا حصہ. سی پی سی اور سی آر پی سی دیکھیں، جو بھی ابھی تک پولیس رول بھی آپ 100 سال پرانے والے فالو کر رہے ہیں. یہ چیزیں تو لیجسلیشن کی ہیں، ان میں عدالتوں کا کوئی قصور نہیں. نمبر 1. نمبر 2 سر، بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اگر آج ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی تو جائیں صبح جا کے وہ بھی چیلنج کریں اس بات کو. صبح جا کے ایک ریٹ وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگائیں کہ جناب یہ دیکھیں عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس سو موٹو ایکشن لینے کا اختیار نہیں ہے، وہ صرف آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس ہے. اور وہ بھی صرف جب پبلک ایٹ لارج کو بہت بڑی وائلیشن آف لا ہو تو آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان، کامران بھائی ساتھ بیٹھے ہیں کہ وہ سو موٹو ایکشن لیتی ہیں. اگر ان کے کارکنوں کے ساتھ ڈیفینیٹلی جو بظاہر نظر آ رہا ہے میڈیا پہ زیادتی ہوئی ہے، وہ جا کے صبح اپنی ریٹ فائل کریں اور سارے لوگوں کو اپنی رہائی دلوائیں، اور پھر جو قانون کے مطابق ان کو ریمیڈیز اویلیبل ہیں اس کو ضرور اویل کریں. لیکن اگر کسی نے زیادتی کی ہے تو اس کا مطلب آگے سے پھر وائلیشن نہیں ہے، پھر وائلیشن نہیں ہے، وائلنس نہیں ہے. کامران مرتضیٰ صاحب، عمران خان ابھی کہہ رہے تھے کہ ہائی کورٹ سے پوچھتا ہوں آپ کی ریٹ کہاں گئی ہے. یہ اس طرح سے ایڈریس کرنا، ہائی کورٹ سے پوچھنا آپ کی ریٹ کہاں گئی ہے، کیا یہ ڈریگ کرنا ہے عدالتوں کو پالیٹکس میں، یا واقعی عدالت سے وہ پوچھ رہے ہیں ایز اے سٹیزن آف پاکستان؟ پاکستان کے ایک لیڈر، صبح ہی عدالت نے کہا تھا کہ آپ جو ہے ریسٹرین کریں، حکومت بھی ریسٹرین کرے. پوچھ تو سکتا ہے کوئی آدمی یا نہیں پوچھ سکتا؟ نہیں، یہ زبان غیر مناسب ہے. دیکھیے، آپ یہ پوچھنے کا انداز نہیں ہے. آپ محترم لوگوں سے ایون جب آپ باقی زندگی میں ہوتے ہیں تو جو چیزیں آپ کے لیے محترم ہوتی ہیں ان سے کس طرح بات کرتے ہیں؟ اوئے کر کے تو بات نہیں کرتے نا. انہوں نے تو کہا میں دونوں بھائیوں پہ لعنت بھیجتا ہوں. ابھی آپ کے سامنے بات بالکل میں نے دیکھا ہے، اور آپ سن رہے تھے بیٹھ کے. یہ کوئی مطلب یہ اچھی لینگویج نہیں ہے. اور جب اتنی بڑی مطلب لیڈرشپ اگر اس طرح کی بات کرے گی تو پھر ہمیں آپ کو کیا سکھایا جا رہا ہے؟ ہم تو فالو کرتے ہیں نا، لیڈرشپ کو فالو کرتے ہیں، یا ان کو فالو کرتے ہوں گے، یا دوسری پارٹی کو، یا تیسری پارٹی کو. اگر سب اسی طرح سے بات کرنے لگ جائیں تو پھر ہم بھی اسی طرح بات کریں گے. پھر کہاں پہ ہمارا کلچر کہاں چلا جائے گا؟ وہ ادب، احترام، وہ ایک دوسرے کا لحاظ، وہ کہاں چلا جائے گا؟ یہ ان کی زبان ٹھیک نہیں ہے. یہ اپنی زبان دوسروں کے حوالے سے بھی ٹھیک کریں اور عدالتوں کے حوالے سے بھی ٹھیک کریں. نہیں، جب یہ کہیں کہ آپ کی ریٹ کہاں گئی، اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا وہ تو انصاف مانگ رہے ہیں نا کہ صبح آپ نے حکم دیا، شام میں آپ کے حکم کی خلاف ورزی ہو. انصاف مانگنے کا یہ طریقہ نہیں ہے. اگر فرض کر لیجئے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی آرڈر جو ہے نا وائلیٹ ہو گیا ہے، کہیں پہ اس کو جو ہے نا غلط طور پہ انہوں نے استعمال کیا ہے گورنمنٹ نے یا پولیس نے یا انتظامیہ نے، تو وہ اس کا ایک طریقہ کار موجود ہے نا. اس کا مداوع ہو سکتا ہے، مداوع قانون کے مطابق کریں. ہمارا تمام تر گلہ جو ہے خان صاحب سے یہ ہے کہ وہ قانون سے وہ آگے چلے جاتے ہیں، ماورا چلے جاتے ہیں. یہ کوئی آرگومنٹ نہیں ہے کہ جی اس طرح کرنے سے ٹائم لگتا ہے. نہیں، اگر ٹائم لگتا ہے تو بھی ہم نے دیکھیں، ہم نے کہہ رہے ہیں کہ 2 بندوں کو پھانسی ہو گئی، وہ ابھی ان کی اپیل پڑی تھی. ایک بندہ مر گیا اسلام آباد کے نزدیک، 17 سال جیل میں رہا. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے پتہ لگا وہ بے قصور تھا بیچارہ. میں ایسے ہے کہ شاید ان کو مکمل طور پہ حقائق معلوم نہیں ہوں گے. اس میں اپیل ڈسمس ہو گئی تھی. 2 ججز تھے اس میں، شاید راجہ فیاض صاحب تھے اور پرویز صاحب تھے. اس میں ہوا یہ کہ اپیل ان کی جو پٹیشن تھی، جو اوریجنل پٹیشن تھی، جن کو 2 کو پھانسی لگی جی، ان کی اوریجنل پٹیشن ڈسمس ہو گئی تھی. پھر سو موٹو ریویو ہوا. پھر اس پہ سپریم کورٹ کے دوسرے ججوں نے کہیں پہ خود ان کی نالج میں آیا یا کوئی اپلیکیشن آئی مسلینس ریویو کی. اچھا، جب پٹیشن آتی ہے تو اس کے ساتھ خود بخود جو ہے نا معاملہ رک جاتا ہے. اس میں سٹے نہیں چاہیے ہوتا یہ ایگزیکیوشن کے حوالے سے. مگر ریویو میں یا سو موٹو ریویو میں وہ شاید خود بخود نہیں رکتا، اس میں سٹے سیک کرنا پڑتا ہے. تو اس میں کوئی ٹیکنیکل باتیں ہیں، کوئی غلطی ہوئی ہے، ادھر سے بھی ہوئی ہے، زیادتی بھی ہوئی ہوگی، مگر جو ہے نا وہ کوئی جان بوجھ کے نہیں ہوا. نظام پہ اعتماد کریے، دستور پہ اعتماد کریے. اگر ہم نے یہ سبز کتاب کو جو ہے نا اگر ہم نے اگنور کر دیا، پھر جو ہے نا معاملات اسی طرح سے ہوں گے جس طرح سے ضیاء الحق کہا کرتے تھے کہ جناب یہ ایک کتاب ہے نا تو کیا ہے، اس کو میں پھاڑ کے پھینک سکتا ہوں. تو پھر کوئی آئے گا اس کو پھینک دے گا. محسن رانجھا صاحب،
آپ بیرسٹر تو ہیں, لائر ہیں, قانون دان ہیں, بٹ حکومتی بینچوں کو بھی آج ریپرزینٹ کر رہے ہیں. حکومت پارلیمانی نظام میں آئین کے تحت, قانون کے تحت حکومت ذرا جھک کے بات کرتی ہے, انگیج کرتی ہے, بجائے اس کے کہ سر عام ڈنڈے برسائے جائیں اور ایک ڈسپلے کیا جائے کہ یس وی آر پاورفل, ہمارے ہاتھ میں طاقت ہے, ہمارے ہاتھ میں قانون ہے, ہم جو چاہیں کریں. یہ نامناسب رویہ نہیں ہوتا حکومتوں کا ہمارے یہاں. میں صاحب آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے آپ نے ذرا یہ بادشاہ سلامت کی زبان نوٹ کی ہے. بادشاہ سلامت کا ایک وتیرہ بن گیا ہے کہ اگر ان کی مرضی کا فیصلہ ہے تو بہت اچھا فیصلہ ہے, اور اگر ان کی مرضی کا فیصلہ نہیں ہے تو وہی عدالت, وہی الیکشن کمیشن, وہی چیف جسٹس اگر مرضی کا فیصلہ نہیں دیتا تو وہی برا ہو جاتا ہے. یہ خان صاحب کا جو ہے نا, یہ ان کو میں ایک بات بتا دوں جو ان کی میرے عقل اور فہم میں نہیں ہے, کہ جو زبان ہے نا, انہوں نے بڑی صحیح بات کی ہے کہ انسان کو تخت پہ بھی زبان بٹھاتی ہے اور تختے پہ بھی زبان لے جاتی ہے. اور خان صاحب جس سپیڈ سے جا رہے ہیں, مجھے بتائیں کہ جو 126 دن میں زبان استعمال ہوئی تھی, کوئی سوسائٹی کا, ان کے اپنے فالوور جو عمران خان کو لوگ ووٹ دیتے تھے, انہوں نے ان کی زبان کی وجہ سے ان کو چھوڑ دیا. ان بچوں کے ماں باپ نے ان کو جلسوں میں جانا روک دیا. یار تم کہہ رہے ہو تم نے لینگویج یوز کی ہے, لیکن اینی ویز میں تو لینگویج کو یہاں پہ دوبارہ سے ری ایٹریٹ کرنا ہی اپنی بےزتی سمجھتا ہوں. لیکن میں آپ کو یہ بات بتا دوں, حکومت پہ یہ سوال کیا جا رہا ہے, اگر آپ عدالتوں کا احترام کرتے ہیں تو اس دھرنے کی ضرورت کیا جب سپریم کورٹ میں معاملہ پینڈنگ ہے اور سپریم کورٹ کو ہم سبمٹ کر چکے ہیں. آپ کو سپریم کورٹ کی آپ کی مرضی کی کوئی سٹیٹمنٹ آ جائے تو آپ اس کو بڑا یوز کرتے ہیں. ہم عدالتوں کا احترام کرتے ہیں, حتیٰ کہ اب پچھلے دن ایک سپریم کورٹ میں بات ہوئی تھی, ججز آلویز اسپیک تھرو دیئر ججمنٹس, آئی ایم اے لائر اینڈ آئی بلیو ان دیٹ. لیکن بات یہ ہے کہ انہوں نے بات کر دی, لیکن ہم نے عدالت کا احترام کیا, ہماری طرف سے کوئی ریاکشن نہیں آیا. بادشاہت کی بات, بادشاہت کی بات جب کہ جہاں بادشاہت ہے, یہ بات ٹھیک ہے نا, لیکن ہم نے یہی بات کر رہے ہیں, یہی بات ہو رہی ہے نا, ہم نے کوئی ریاکشن نہیں کیا. لیکن قانون میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیشہ یہ طریقہ کار ہے کہ جج اپنی ججمنٹس کے تھرو بولتے ہیں, لیکن اس کو بات چھوڑ دیں. لیکن پھر بھی ہم نے احترام کیا. اب اگر احترام ہم کر رہے ہیں, وزیر اعظم صاحب سبمٹ کر چکے ہیں سپریم کورٹ کو, کہہ رہے ہیں کہ میں بھائی جو بھی سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی میں اس کو ماننے کے لیے تیار ہوں, تو پھر اب آپ کی, اور ہم نے ایڈمیسیبلٹی والی بات ماضی میں بھی رانجھا صاحب, یہ ماضی میں بھی چلتا رہا ہے. رؤف حسن صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. وہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ میں معاملہ ٹیک اپ ہو گیا, 1 نومبر کو بلایا بھی ہے, اس کی ہیئرنگ ہے باقاعدہ, 31 اکتوبر کو یہاں ہائی کورٹ نے بلایا. جب معاملات عدالت میں چل رہے ہیں تو پھر اس طرح کا رویہ, اس طرح کا بیہیویئر, اس طرح کی لینگویج, اس طرح کی باتیں, قانون کے دروازے پہ آپ نے نوک کر دیا تو انتظار تو کرنا چاہیے. پھر دیکھیے, ہسٹوریکل کانٹیکس میں 2-3 باتیں کروں گا. سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کرنے والی واحد پولیٹیکل پارٹی پاکستان مسلم لیگ نواز ہے, جس کے صدر نواز شریف عدلیہ کی آزادی کے لیے پھر دھرنے بھی دیے, جلوس بھی نکالے. دیکھیے سر, جو ہسٹوریکل کانٹیکس کی بات کر رہا ہوں سر, وہ ایک فیکٹ ہے. کسی اور پولیٹیکل پارٹی نے آج تک تو سپریم کورٹ کے اوپر حملہ نہیں کیا. دوسری بات, جب ہسٹوریکل کانٹیکس میں گئے, جب پی ایم ایل این کی حکومت نے ٹی او آرز بھیجے سپریم کورٹ میں, تو سپریم کورٹ نے ان کو ریجیکٹ کر دیا. یہ بھی ہسٹری کا حصہ ہے, اور یہ کہا کہ آپ ہمارے ساتھ مذاق کرنا چاہتے ہیں, ہم ٹو پرپیچوٹی کرتے رہیں گے اور ہم کچھ نہیں کر پائیں گے, اور ہم اپنی جو ریلیونس ہے وہ کھو بیٹھیں گے. اس میں کوئی اپوزیشن شامل نہیں تھی. اس کے بعد ان کے ریجیکٹ ہونے کے بعد 5-5.25 مہینے تک یہ لوگ ہسٹوریکل, مجھے آگے بڑھنا ہے, ٹائم تھوڑا ہے. ہسٹوریکل کانٹیکسٹ میں آپ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کے کیا کہوں شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں, کنسرن آتے ہیں, سیریس کنسرن. میں صرف ایک بات کہتا ہوں, زبان کسی کی بھی ہو غلط, اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا. میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی ریسٹرین کرنا چاہیے, اور باقی جو لوگ ہیں پارٹی, جو ملک صاحب 31 اکتوبر کو بلایا گیا ہے اسی کیس میں, جو کنسرنز ہیں میرے حساب سے بہت ویلڈ ہے. دھرنے والے کیس میں کیا ایکسپلینیشن لینا چاہ رہی ہے کورٹ, کس لیے بلایا گیا ہے؟ میری ایک عام فہم, ایک لے مین کی حیثیت سے, عام آدمی کی حیثیت سے میں سمجھنا چاہ رہا ہوں. آج جب ہیئرنگ ہو رہی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں, تو پیمرا اتھارٹیز نے عمران خان صاحب کے کچھ کلپس کو وہاں ڈسپلے کیا, ڈیمونسٹریٹ کیا, جس میں محترم خان صاحب کے سٹیٹمنٹس تھے کہ میں اسلام آباد بلاک کر دوں گا, اور جو بھی دیگر اس وقت ان کے سٹیٹمنٹس آپ بھی سن رہے ہیں. تو اس پر عدالت نے عمران خان صاحب کو بلایا ہے ان پرسن, کہ 31 تاریخ کو آ کے بتائیں کہ کس قانون کے تحت آپ یہ بیانات دے رہے ہیں, وضاحت دیں کہ آپ کس قانون کے تحت آپ کو یہ اختیار ہے کہ آپ یہ کر سکتے ہیں. تو اس میں کوئی ایسی انہوں نے
जजमेंट आज दे दी कि आप नहीं, लॉकडाउन judgment नहीं है वो। ये डायरेक्शन सवाल थी, है। ये डायरेक्शन थी, सवाल है। ये एग्जेक्टिव्स को डायरेक्शन दी गई है, अथॉरिटीज को कि और आपने प्रोटेस्टीज को, और इमरान खान साहब के हवाले से तो मजिस्ट्रेट की बाकायदा ड्यूटी लगाई ड्यूटी गई लगा है दी गई। कि आपने कामरान जाके मुर्तज़ा बताना साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा। ये भी इंप्रेशन है और बड़ा वैलिड इंप्रेशन है, कंसर्न की ये बात कर रहे हैं कि हुकूमत, जो मैं रांझा साहब से बात पूछ रहा था कि हुकूमत इंगेज करे ये अदालतों के पीछे। पहले इलेक्शन लतीफ खोसा साहब भी एक दिन बात कर रहे थे कि हुकूमत टेक्निकलिटीज के पीछे क्यों छुप रही है। हुकूमत का मसला तो ये है, जो इनके जो बड़े लीडर हैं वो तो शायद इनके अपने वज़रा के हाथ में भी नहीं आते हैं, अपने एमएनएस के हाथ में भी नहीं आते, तो दूसरों को किधर से इंगेज करेंगे। तो देखिए थोड़ा सा माइंड सेट मसला होता तो है ना हुकूमत में। माइंड सेट आपके होता है, प्रोग्राम में हकीकत बयान नहीं हो रही है। माइंड सेट होता अच्छा है, है। आप तो समझना चाह रहे हैं, आप सीनियर लोगों को बुलाया है। हाँ, लोगों के साथ बात करते हैं। और अगर आप देखिए, जब आप कहते हैं कि जमहूरियत हमारा जो है ना निज़ाम होगा जिसके ज़रिए जो है ना हम सब कुछ अपना निज़ाम चलाएंगे, तो फिर उसके अपने तकाजे होते हैं, उसमें एक माइंड सेट होता है। तो फिर उस माइंड सेट के मुताबिक चलें, उसके मुताबिक निज़ाम को चलाएं। मैं कई इनके एमएनएस को ज़ाती तौर पे जानता हूँ जो रोते हैं आके। जी राजा साहब, अगर जमहूरियत है, आइन है, फिर जमहूरी तकादों की तो हर कोई इस मुल्क में बात कर रहा है ना। हमारा रोना बहुत नजर आता है, लेकिन इन्हें हमारा खिलखिलाना नहीं कभी नजर आया। लेकिन बात यह है कि सोटियां चला के बहुत खिलखिला रहे हैं। देखा नहीं देखिए, मैं आपने आपको ये माशाल्लाह बताता हूँ राजा कि जो साहब उन्होंने ये कितने बात खुश की कि हमने उनके साथ टीओआर के बीच में बात की और क्या मामलात हुए और हमारा रवैया जो था वो, देखिए हमने बात की, एक तो अगर हमारा पनामा में नाम हो तो फिर करें। आपको पता है ये बड़ी लंबी बहस है, इसके ऊपर पनामा की अपनी एक्सप्लेनेशन भी आई, इसके ऊपर फिर उन्होंने पनामा की अपनी जस्टिफिकेशंस भी हैं। लेकिन हमने ये नहीं कहा, जब इन्होंने नवाज शरीफ को स्पेसिफिक टारगेट करना शुरू कर दिया और इवन जो इन्होंने अपना एक लॉ बनाया एतजाज साहब ने, उसमें डेफिनेशन में भी जो प्राइम मिनिस्टर में नवाज शरीफ एंड फैमिली वो लोग आ रहे थे, तो वहां पे हमने कहा कि यार अगर आप नवाज शरीफ स्पेसिफिक करते हैं तो फिर आप सारे लोन्स, राइट ऑफ, हर चीज डालें। जहां पे जहांगीर तरीन फंसता है वो नहीं करते, पहले जहां प्राइम पर मिनिस्टर से शुरू कर दें, बाकी बात हो जाएगा। मेरी बात सुने, हमने कहा कि अगर प्राइम मिनिस्टर इम्प्लीकेट होता है और चेन एस्टेब्लिश हो जाती है बच्चों के थ्रू प्राइम मिनिस्टर तक, तो फिर प्राइम मिनिस्टर को भी ले आए। अगर चेन ही नहीं एस्टेब्लिश होती तो एट आउटसेट प्राइम मिनिस्टर को इन्वॉल्व ना करें। लेकिन जब हम अलीमा खान, इमरान खान, जब हम इनकी नियाजी सर्विस और इन कंपनीज की बात करते हैं और तो फिर कहते हैं कि नहीं जी राइट ऑफ की बात ना करें। बहुत आप ये ना शुक्रिया करें। बैरिस्टर मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, बहुत शुक्रिया कामरान मुर्तज़ा साहब, मलिक जावेद वैंस साहब, रऊफतन साहब, आप लोग तशरीफ ले आए। नादरीन, प्रोग्राम का वक्त तो खत्म हो गया, लेकिन ये डिस्कशन और सारे इश्यूज चल रहे हैं। कल पीटीआई का मुल्क गिर धरना है और शेख रशीद अहमद ने पिंडी में अपना जलसा रखा हुआ है। 144 पिंडी में भी है, इस्लामाबाद में भी है। देखते हैं कल हालात किस करवट बैठते हैं, लेकिन हम भी यही चाहते हैं कि पुरअमन रहे पाकिस्तान, पुरअमन रहे पिंडी, पुरअमन रहे इस्लामाबाद। अपने मेज़बान शौकत पराचा को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।